علیکم ناظرین, آج کی تازہ خبر, سرکار نے رضاکار تجزیہ کاروں کے بہیمانہ استعمال کے بعد اب نام نہاد مستند تجزیہ کاروں کی ایک فہرست جاری کی ہے. ان میں سے دو تجزیہ کار ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. تو جناب ہمارے ساتھ پہلے تجزیہ کار ہیں, جناب آپ اپنا تعارف کرائیے. میں خلائی تجزیہ کار ہوں جی, میں نے 3.5 سال خلا میں گزارے ہیں, وہاں سے نیچے پوری دنیا کے معاملات پہ میری گہری نظر ہوتی تھی. اور آپ؟ میں فضائی تجزیہ کار ہوں. تو آپ کا انتخاب کیسے ہوا؟ میں فزیکل فٹنس کی وجہ سے, بھاگنے دوڑنے کلا بازیوں کی وجہ سے. اچھا, تو آپ کے, آپ سے ہم کوئی مخصوص موضوع پہ گفتگو کر سکتے ہیں یا کسی بھی موضوع پہ؟ پوچھیں آپ. آپ کسی بھی موضوع پہ بات کر سکتے ہیں, کوئی بھی موضوع آپ کہیں ہم بات کریں گے. اچھا یہ بتائیں کہ December 2019 کے بعد پاکستان کی اقتصادی معاشی صورتحال کیسی ہوگی؟ جی December 2000 ہمارا جو این او سی ہے, جو لسنس ہے, وہ دسمبر تک ہے جی. اور میرا بھی لسنس جو ہے نا دسمبر تک ہے, اگر رینیو نہ ہوا تو تجزیے سارے بس دسمبر تک آگے کی کریں. نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ ابھی کوئی خلائی تجزیہ کار ہے, کوئی فضائی تجزیہ کار ہے, بعد میں سارے ہوائی تجزیہ کار ہو جائیں گے. ہیں جی؟ ہاں جی.